عن مقدام بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الا انما اوتيت القران بمثله ما الا يوسف رجل شبعان على اريكته فيقول عليكم بهذا القران وما وجدتم فيها من حلال فحلوا وما وجدتم فيها من حرام فحرموا الا ان رسول الله صلى الله عليه وسلم حرم كما حرم الله الا لا اله الا لكم حمار الاهلي وكل ذي ناب من السباع ولقطه المعيد حتى يستغني سائل مقدام بن مالك قريب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا خبردار سن لو مجھے قرآن دیا گیا ہے اور اس کی مثل اور ایک چیز بھی دی گئی وہ احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم الا خوب سن لو مجھے اللہ تعالیٰ نے قرآن بھی دیا ہے اس کی مثل اور ایک چیز دی گئی وہ قرآن وہ احادیث رسول پھر الا ایک شخص جو پیٹ بھرا ہے یعنی بے فکر آدمی اپنے پلنگ پر بیٹھا رہے گا اور تم لوگوں سے کہے گا کہ صرف قرآن کو لو اس میں جو حلال ہے اس کو حلال سمجھو اس میں جو ہر اسی حرام سمجھو اس کے سوا اور کچھ مت لو یعنی حدیثوں کو مت لو اللہ خوب سن لو اللہ کے رسول نے بھی جس طرح اللہ تعالیٰ نے کتاب میں بہت ساری چیزوں کو حرام قرار دیا ہے اس کے علاوہ جو وہی آپ کو آتی تھی دل میں اس کے مطابق اللہ کے رسول نے بہت ساری چیزوں کو حرام قرار دیا ہے آگے فرمایا جا رہا ہے جیسے حمار الاہلی جو گدا ہمارے لوگوں کے اندر رہتا ہے شہری گدا جو ہوتا ہے ایک جنگلی گدا ہوتا ہے جو حلال جو گدا جو آبادی میں رہتا ہے وہ حلال نہیں ہے تو اللہ نے اس کو حرام قرار دیا اس طرح وہ جانور جو اپنی کوٹلیوں سے کھانے والے ہیں اس کو اللہ نے حرام قرار دیا کس طرح جو لقطہ پڑا ہوتا ہے کسی معاہد کا کوئی پڑی ہوئی چیز ان کا لینا بھی حرام ہے تو یہاں صرف تین مثالیں دی گئی ہیں تو ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جس کو اللہ کے رسول نے حرام قرار دیا کہاں قرآن میں کہاں بتاؤ گے وہ سب ہر چیز قرآن میں ملے گی تو کہاں سے ملے گی قرآن کے اندر تو یہاں جو احادیث کا عنوان ہے آپ کے سامنے ہے اعتصام بالکتاب والسنہ اللہ کی کتاب کو اللہ کے رسول کی سنت کو مضبوطی سے پکڑنا تو دین کی بنیاد ان دو چیزوں پر ہے اللہ کی کتاب اللہ کے رسول کی سنت کتاب میں جو نازل ہوا اس کی تشریح اللہ کے رسول نے کی اور عملی طور پر کر کے دکھا دیا دونوں کو پکڑنا ضروری ہے ایک کو چھوڑنے والا ایک کو پکڑنے والا مسلمان نہیں ہو سکتا صاف لکھا ہوا ہے احادیث رسول کا انکار کرنے والا کافر ہے